बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं हसन खान और आप देख रहे हैं शानदार तारीख़। अबू हामिद अल-गज़ाली जो मगरिब में अल-ग़ज़ल के नाम से मशहूर हैं, इस्लाम के नामवर मुफ़क्किरीन में से एक हैं। उन्हें 34 साल की कम उम्री में बगदाद की सबसे बड़ी निज़ामिया यूनिवर्सिटी के प्रिंसिपल होने का नादिर एज़ाज़ हासिल हुआ। ग़ज़ाली इमामुल हरमैन के सबसे ज़हीन शागिर्द थे और उन्होंने बहुत जल्द इतना इल्म हासिल कर लिया था कि वो अपने उस्ताद की तालीमी सरगर्मियों में मदद भी किया करते थे। जब वो बमुश्किल 28 साल के थे, वो इतना इल्म हासिल कर चुके थे कि पूरे आलम इस्लाम में उनका कोई सानी नहीं था। दोस्तों, इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाह अलैह कौन थे? उन्हें इमाम ग़ज़ाली क्यों कहा जाता है? उनके साथ ऐसा क्या हुआ कि फिर अब्बासी खलीफा और सल्जूकियों के दरबार के मुसलसल पैगामात के बावजूद ग़ज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने हुक्मरान तबके के साथ कोई ताल्लुक़ रखने से इनकार कर दिया। तो दोस्तों, चलो शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं अल-ग़ज़ाली रहमतुल्लाह अलैह कौन थे। अल-ग़ज़ाली 1058 ईस्वी में खुरासान के एक छोटे से कस्बे तोस में पैदा हुए। उसके वालिद एक सूत बेचने वाले थे, इसलिए उनका लक़ब ग़ज़ाली रखा गया, जो एक अरबी लफ्ज़ है जिसके मानी दागे बनाने वाले के हैं। अल्लामा सिमयानी रहमतुल्लाह अलैह का यह दावा है कि ग़ज़ल तोस का एक गाँव है जहाँ ग़ज़ाली रहा करते थे, लेकिन ये तारीख़ी एतबार से ज़्यादा मुदल्लिल नहीं मानी जाती और मुर्रिख़ीन पहली रिवायत को ही ज़्यादा मुस्तनद मानते हैं। दोस्तों, बदकिस्मती से ग़ज़ाली के वालिद नाख्वानदा थे और बिस्तर मर्ग पर उन्होंने अपने दोनों बेटों को एक करीबी दोस्त के सुपर्द कर दिया और इससे दरख्वास्त की कि वो उन्हें मुनासिब तालीम दें। दोस्त ने ख़ास मुद्दत तक तो तालीम को जारी रखा, लेकिन ग़ज़ाली के वालिद की तरफ से उसके पास जमा कराए गए फ़ंड्स जल्द ही ख़त्म हो गए और वो उनसे अपने इंतज़ामात ख़ुद करने को कहने पर मजबूर हो गए। इन दोनों प्राइवेट इदारों की कोई कमी नहीं थी जिनको अहले इल्म ने मुखातिब किया था। तलबा के क़याम व तआम समेत तमाम अखराजात वहाँ के अशराफिया बर्दाश्त करते थे। इसलिए हमारे दौर के बरक्स जब आला तालीम गरीबों के हद से बाहर है, उस ज़माने में आजिज़ को भी आला तालीम हासिल करने के यकसा मौक़े मुयस्सर थे। ग़ज़ाली रहमतुल्लाह अलैह ने भी इन सुनहरी मौक़े से भरपूर फ़ायदा उठाया और अपनी इब्तिदाई दीनी तालीम एक मकामी उस्ताद अहमद बिन मोहम्मद से हासिल की। इसके बाद वो जरजान गए, जहाँ अबू नसर इस्माइली से तालीम हासिल की। दोस्तों, यहाँ आपको एक दिलचस्प कहानी सुनाते हैं जिसने इमाम ग़ज़ाली रहमतुल्लाह अलैह की ज़िंदगी और उनके काम पर गहरा असर मुरतब किया। हुआ कुछ यूँ कि एक बार अपने आबाई शहर जाते हुए उन्हें डाकुओं ने लूट लिया और उनसे उनके कीमती लेक्चर नोट छीन लिए। ग़ज़ाली ने दरख्वास्त की कि वो कागज़ात वापस कर दे, जिस पर वो दिल से हंसा और तंज किया कि अगर उसकी तालीम सिर्फ चंद कागज़ों पर मुनहसर है तो उसने अपनी तमाम तवानाइयाँ ज़ाया कर दी। इन अल्फाज का ग़ज़ाली रहमतुल्लाह अलैह पर बहुत ज़्यादा असर हुआ और उन्होंने इन बातों को अल्लाह की तरफ से तंबीह के तौर पर लिया। दोस्तों, फिर हुआ क्या? उसने अपने तमाम लेक्चर नोट 3 साल के अंदर ही अंदर हिफ्ज़ कर लिए। अब वो निसाबी किताबों और मुतालियाती नोटों पर इन्हिसार नहीं किया करते थे, जिसके बारे में वो अब मज़ीद सीखने का ख्वाहिशमंद हुआ करता था। दोस्तों, ग़ज़ाली को आला तालीम हासिल करने के लिए अपना आबाई शहर छोड़ना पड़ा। इस ज़माने में बगदाद और निशापुर मशरिक़ में इल्म की आला तरीन नशिस्तें थीं, जहाँ इस्लाम के 2 नामवर असातिज़ा यानी इमामुल हरमैन, जिन्होंने निशापुर के अदबी हलकों की जीनत बनाई, और अबू इसहाक़ शिराज़ी, जो अदबी आसमान पर चमकते थे, उनसे इल्म हासिल करने का शर्फ़ हासिल किया। निशापुर चूँकि उनके करीब था, इसलिए ग़ज़ाली इमामुल हरमैन के शागिर्द बन गए। ग़ज़ाली इमामुल हरमैन के सबसे ज़हीन शागिर्द थे और जल्द ही इतना इल्म हासिल कर लिया था कि वो अपने उस्ताद की तालीमी सरगर्मियों में मदद किया करते थे। उसने अपने मशहूर उस्ताद की वफ़ात के बाद निशापुर छोड़ दिया और उस वक्त तक जब वो बमुश्किल 28 साल के थे, वो इतना इल्म हासिल कर चुके थे कि पूरे आलम इस्लाम में उनका कोई सानी नहीं था। इस दौर में अब्बासियों की खिलाफत डगमगा रही थी, जिसका इख्तिताम कई तुर्क सल्तनतों की तश्कील पर हुआ, जिसमें सल्जूकी भी शामिल थे, जिन्होंने अपने दौर के सबसे ताकतवर रियासत की बुनियाद रखी थी। सल्जूकियों का ख़ानदान तुगरल, अलप अरसलान और मलिक शाह जैसे शानदार बादशाहों की जानशीनी के लिए मुमताज़ था, जिन्होंने इस्लामी तहज़ीब की बुझती हुई शमा को बुलंद रखा था। मलिक शाह अपनी तारीख़ी अज़मत का मरहून मिन्नत अपने दूर अंदेश वज़ीर निज़ामुल मुल्क तूसी, जो हर दौर के अजीम तरीन मुंतज़िमीन में से एक थे, जो कि इल्म के अजीम सरपरस्त थे, और उन्हें बगदाद की मशहूर निज़ामिया यूनिवर्सिटी के बानी होने का एज़ाज़ भी हासिल था। 20 करोड़ रुपए से ज़ायद
دانشمند وزیر نے تعلیم کے لیے بجٹ مقرر کیا تھا۔ شاید ہی کوئی قدیم یا جدید ریاست سرکاری خزانے سے تعلیم پر اتنا بڑا حصہ خرچ کرنے پر فخر کر سکتی ہو۔ اس وقت تک غزالی کی شہرت عالم اسلام کے دور دراز کونوں تک جا چکی تھی، اور وہ بھی نظام الملک کے عظیم دربار میں حاضر ہوئے جنہیں وہ اہل علم کے دوست کے طور پر جانتے تھے۔ ممتاز وزیر کی طرف سے ان کا احترام کے ساتھ استقبال کیا گیا، اور اس نے نظام الملک کے دربار میں حاضر ہونے والے اہل علم کے ساتھ علمی گفتگو میں اپنی قابلیت کا ثبوت دیا، جس کے بعد وہ 34 سال کی کم عمری میں بغداد کی مشہور نظامیہ یونیورسٹی کے پرنسپل کے عہدے پر فائز ہوئے۔ دوستو، غزالی کو عالم اسلام کے دونوں عظیم درباروں یعنی سلجوکیوں اور عباسیوں میں بہت زیادہ عزت دی جاتی تھی، جو کہ اسلامی شان و شوکت کے مراکز تھے۔ لیکن غزالی آخرکار اس مصنوعی پن اور رونق سے تنگ آ چکا تھا جو شاہی بغداد کی سماجی زندگی پر چھایا ہوا تھا۔ وہ کسی اور چیز کے لیے تڑپتا تھا جو کہ بہت بڑی جلدوں کی نظریاتی علم میں دستیاب نہیں تھا، جو اسے شہر کے اعلیٰ ادبی حلقوں میں بھی نہیں ملا۔ اس نے ایک روحانی زیارت کرنے کا عزم کیا جو بذات خود ایک دلچسپ کہانی پیش کرتا ہے۔ اس نے سماجی اور شاہی حلقوں سے اپنا تعلق منقطع کر لیا، جزوی بھوک ہڑتال کا سہارا لیا اور طبی مشورے سے بھی پرہیز کیا۔ اس کی طبیعت ناساز ہونے لگی اور تمام مشورے رد کر کے وہ بغداد کو کچے چادر میں لپیٹ کر چلا گیا۔ عظیم شہر کی عوام جس نے اپنے عالم امام کی شان و شوکت اور قیمتی لباس دیکھے تھے، وہ آپ کو ان کے مقدس لباس میں دیکھ کر حیران رہ گئی۔ غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی دنیاوی لذتوں کو ترک کر دیا تھا، اور اس کے باطن نے انسانی زندگی کے بیکاری اور انسانی علم کی کمی کے خلاف بغاوت کر دی تھی۔ اس کے تصوف میں تبدیل ہونے کی کہانی، جیسا کہ انہوں نے خود بتایا ہے، وہ بذات خود ایک اہم باب ہے۔ اسے فلسفے اور علمی الہیات کے مطالعے میں کوئی روشنی نہیں ملی، لہٰذا اسے اپنی توجہ تصوف کی طرف مبذول کرنی پڑی، اور جیسے ہی وہ پڑھتا گیا سچائی اس پر کھلتی گئی۔ وہ کہتے ہیں کہ جو چیز صوفیاء کے لیے سب سے زیادہ خاص ہے وہ کتابوں سے نہیں سیکھی جا سکتی، بلکہ اسے صرف فوری تجربے، خوشی اور باطنی معلومات سے حاصل کیا جا سکتا ہے۔ وہ ابھی 40 کا نہیں تھا کہ اس نے دوبارہ کبھی واپس نہ آنے کے عزم کے ساتھ بغداد چھوڑ دیا۔ بغداد سے نکل کر غزالی امویوں کے پرانے دارالحکومت دمشق پہنچے اور عبادت کی زندگی گزارنے لگے۔ وہ 2 سال تک وہاں رہے اور بعض اوقات جامعہ امیہ میں صوفیانہ موضوعات کی طرف لوٹتے تھے، جو عملی طور پر شام کی یونیورسٹی تھی۔ یہاں وہ اپنے زمانے کے سب سے بڑے صوفی بزرگ شیخ فرمادی کے شاگرد بن گئے، جن کا اسلامی دنیا کے طول عرض میں بہت احترام کیا جاتا تھا۔ دوستوں، ان کے دمشق چھوڑنے کی وجہ کے بارے میں ایک دلچسپ کہانی بیان کی گئی ہے۔ ایک دن وہ دمشق کے مدرسے امینیہ میں گئے، جہاں ایک لیکچرر جو غزالی کو نہیں پہچانتا تھا اپنے لیکچر میں ان کی کتابوں سے بڑے پیمانے پر حوالہ دے رہا تھا۔ غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے جب دیکھا تو فوراً ہی شہر کو چھوڑ دیا کہ کہیں ایسا نہ ہو کہ اسے پہچانا جائے اور انہیں اعزازات سے نوازا جائے جس سے اس کے اندر فخر کا احساس پیدا ہو، ایسا احساس جسے صوفیاء نے سختی سے دبا دیا ہے۔ وہ یروشلم پہنچے اور وہاں سے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ابدی ٹھکانے پر گئے اور ان کے قبر کے پاس 3 چیزوں پر قائم رہنے کا عزم کیا۔ اول تو وہ کبھی کسی بادشاہ کے دربار پر حاضری نہیں دیں گے، دوسری بات یہ کہ وہ بادشاہ سے تحفہ قبول نہیں کریں گے، اور تیسرا یہ کہ وہ کبھی بھی غیر ضروری علمی مباحثے میں حصہ نہیں لیں گے۔ دوستو، آپ سوچ رہے ہوں گے کہ کس طرح یہ ممکن ہے، لیکن دراصل اپنے عزم اور یقین میں وہ قائم رہا۔ اس کے بعد مکہ مکرمہ اور مدینہ منورہ کی زیارتوں کو روانہ ہوئے اور وہاں طویل عرصہ قیام کیا، اور حجاز سے نکل کر اسکندریہ اور مصر کا دورہ کیا۔ غزالی نے 10 سال سے زیادہ عرصے تک وسیع اسلامی علاقوں میں بکھرے مقدس مقامات کی زیارت کی۔ اس کی شدید دعاؤں اور خدا کے لیے لگن نے اس کے دل کو صاف کر دیا تھا اور الہی اسرار کو ظاہر کر دیا تھا جو اس پر اب تک نامعلوم تھے۔ عباسی خلیفہ اور سلجوکیوں کے دربار کے مسلسل پیغامات کے باوجود غزالی نے حکمران طبقے کے ساتھ کوئی تعلق رکھنے سے انکار کر دیا اور اپنی موت تک اپنے آبائی شہر میں تدریسی سرگرمیاں جاری رکھی۔ دوستو، امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی وفات 9 دسمبر 1111 عیسوی میں طوس میں ہی ہوئی، اور ایک ذرائع کے مطابق اس وقت ان کی عمر 52 سے 53 سال کے لگ بھگ تھی۔ دوستو، غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے لوگوں کے دلوں میں سچائی اور راست گوئی کا جذبہ بسانے کی بھرپور کوشش کی۔ اس نے آزادانہ اور ڈٹائی سے یہ پرچار کیا کہ رعایا کا فرض ہے کہ وہ اپنے حاکم کو درست کریں۔ غزالی رحمۃ اللہ علیہ ایک ایسی شخصیت تھے جنہوں نے ارسطو، سقراط اور افلاطون کے نظریات کو غلط ثابت کرنے میں بھی ایک اہم کردار ادا کیا۔ غزالی بلا شبہ اسلام کے ان عظیم مفکرین میں سے ایک ہیں جنہوں نے اسلام کے سماجی، ثقافتی،
سیاسی، اخلاقی اور مابعد الطبیعتی نقطہ نظر کو پروان چڑھانے میں بے پناہ تعاون کیا ہے۔ دوستو، یہ تو تھی کہانی امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کے بارے میں۔ اگر اس کے ساتھ ساتھ آپ سلیمان اول، طارق بن زیاد، محمد بن قاسم، صلاح الدین ایوبی اور اسی طرح ظہیر الدین بابر کی بھی سوانح عمری جاننا چاہتے ہیں تو ہمارے چینل کو وزٹ کریں، جہاں آپ کو اس طرح کی شخصیات پر کافی معلوماتی ویڈیوز دیکھنے کو مل سکتی ہیں۔ دوستو، اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہیں تو اسے لائک کر کے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں، اور اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل نوٹیفیکیشن کو دبائیں تاکہ اس طرح کی معلوماتی ویڈیوز آپ کو آئندہ بھی ملتی رہیں۔